السلام علیکم ورحمت اللہ، حسین نظار آپ کے سامنے ہے۔ مسجد الاقصی، سبحان اللہ۔ جناب، یہ چینل ہے حافظ کاشف صاحب کا، بہت ہی خوبصورت نظارہ پیش کرتے ہیں یہ، آپ بھی لازمی ان کو سبسکرائب کیجئے گا۔ مگر اس افسوس کے ساتھ کہ وہ ہر روز کی کاروائی جو کہ زیونسٹ کی فوج ہے، پولیس ہے، جو ان کی سیکیورٹی ادارے ہیں، وہ ممنوع قرار دے دیتے ہیں کہ فجر کی نماز ادا نہیں کرنی، ظہر کی نماز ادا نہیں کرنی، مغرب، عشاء، عصر، پھر جمعۃ المبارک بھی کئی دفعہ بین کر دیتے ہیں، مگر پھر بھی مسلمان نماز ادا کرنے کے لیے کسی نہ کسی طریقے سے پہنچ ہی جاتے ہیں۔ مسجد الاقصیٰ کا شاندار نظارہ آپ کے سامنے ہے، اور ان 3 منٹ میں میں مختصر دکھاؤں گا آپ کو حالات و واقعات ابھی چند لمحوں پہلے کے، جو کہ حافظ کاشف صاحب نے فلسطین سے، مسجد اقصیٰ سے اپلوڈ کیے۔ الصلاة خير من النوم، دیکھ سکتے ہیں آپ کے یہاں پہ مسلمانوں کو پر امن، یعنی نماز میں امن نہیں تو اور کیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں چھوٹی سی تصویر ہے حافظ کاشف محمود صاحب کی، غالباً یہ پاکستانی ہیں، جس انداز سے نام ہے اس انداز سے مجھے لگتا ہے کہ یہ حافظ صاحب پاکستانی ہیں، جو کہ وہاں پہ جا کے آباد ہو چکے ہیں، یا پھر یہ پاکستانی نہیں تو پھر یہ شامی ہیں، اگر یہ شامی نہیں تو پھر غالباً یہ لبنانی ہیں، غالباً اسی علاقے کے ہیں، یا پھر انڈیا سے ہو سکتے ہیں، عام طور پہ انڈیا کے لوگوں